شہاب بھائی شہاب بھائی ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں شہاب بھائی ماشاء اللہ شہاب بھائی پاکستان میں داخل ہو چکے ہیں ماشاء اللہ آپ کے سامنے شہاب بھائی بھائی آپ کر لو ذرا میں کر لوں گا پھر ٹھیک ہے گھر رکھو ہاں شاہ بھائی بیگ دے دیں یار ہم آپ کے ساتھ جائیں گے تھوڑا پیچھے پیچھے ہو جاؤ نا یار پیچھے پیچھے ہو جاؤ پیچھے پیچھے ہو جاؤ سب لوگ تھوڑا تھوڑا پیچھے پیچھے ہو جاؤ وہ کنفیوز ہو رہے ہیں یار کیا کر رہے ہیں آپ لوگ